أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس. معزز علماء کرام، بزرگان دین، نوجوان دوستوں اور ساتھیوں، ساری تعریفیں، حمد و ثنا، عظمت و بڑائی، کبریائی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا اور سزاوار ہے جو خالق کائنات اور مالک ارض و سما ہے. اس کے بعد بے شمار درود و سلام نازل ہو ہم سب کے آخری نبی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کی مختلف کوششوں کے نتیجے میں ہم تک دین اسلام پہنچا. محترم حاضرین، ابھی آپ نے سماعت کیا کہ مجھے دعوت اللہ سے متعلق کچھ دیر گفتگو کرنی ہے، اور اسی وجہ سے میں نے آپ کے سامنے جس آیت کا انتخاب کیا یا ابتدا میں جو آیت پڑھی وہ اسی سے مناسبت رکھتی ہے. اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے، یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، اے رسول، آپ پہنچا دیجئے جو چیز آپ کی طرف آپ کے رب کے پاس سے نازل کی جا رہی ہے، اسے آپ پہنچا دیجئے. اگر آپ نے پہنچانے میں تھوڑی بہت بھی کوتاہی کی تو ہم یہ سمجھیں گے آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا، اور اگر اس میدان دعوت میں تبلیغ کے دوران کوئی مصیبت آئے، تکلیف آئے، تو اللہ تبارک و تعالی تمہاری حفاظت کرے گا. حاضرین گرامی، اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت اور تبلیغ کی ذمہ داری دیتے ہوئے یہ بیان فرمایا ہے کہ یہ کام بہت اہم ہے، بہت پیارا کام ہے، اور انبیائی مشن ہے، یہ انبیاء کا کام ہے. دنیا میں جتنے بھی انبیاء آتے رہے وہ اسی کام کو انجام دیتے رہے کہ اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنا، انہیں نار جہنم سے بچانا اور جنت کا راستہ دکھانا، یہی کام رہا ہے سارے انبیاء کرام کا، کہ امت کی فکر کرنا، امت کی اصلاح کرنا، امت کو شرک سے روکنا، بت پرستی سے روکنا، گناہوں سے روکنا، معصیتوں سے روکنا. یعنی گویا کہ اللہ تعالیٰ کی شان میں جو گستاخیاں ہو رہی ہیں، اللہ سے جو بغاوتیں ہو رہی ہیں، ان ساری چیزوں سے انسان کو روکنا،
دعوت کا کام کرنا یہ انبیاء کا کام تھا، اور پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی سلسلے کی آخری کڑی تھے. اب یہ دعوتی ذمہ داری جو انبیاء پر ڈالی گئی تھی یا ڈالی جاتی تھی، اب وہ ذمہ داری کسی اور نبی پر ڈالی نہیں جائے گی، یا اور کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. یہ ذمہ داری اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ پر یعنی امت مسلمہ پر ڈالی ہے. یہ ذمہ داری ایسا نہیں ہے کہ اب کوئی اور نبی آنے والا ہے یا اور کوئی آسمانی کتاب آنے والی ہے، بلکہ یہ ذمہ داری اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام مسلمانوں پر ڈالی ہے کہ ہم اللہ کے بندوں کو جو شرک کر کے کفر کر کے جہنم کی آگ میں جلنے جا رہے ہیں ان کو جنت کا راستہ دکھائیں، اللہ کا تعارف کرائیں. یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے میرے بھائی. اور میں آپ کو اس کی اہمیت کو واضح کرنے کے لیے بتاؤں کہ پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے موقع پر، حجۃ الوداع کے موقع پر جہاں پر 124,000 یا 144,000 صحابہ کرام ہیں، وہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا اور سوال کیا، کہا الا هل بلغت، کیا میں نے تم تک اللہ کا پیغام پہنچا دیا ہے، اللہ کا پیغام تم تک پہنچا دیا ہے. جتنے صحابہ وہاں موجود تھے سارے کے سارے صحابہ کرام نے ایک زبان ہو کر کہا، قد بلغت وادیت ونصحت یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالی نے آپ پر جو ذمہ داری ڈالی تھی، دعوتی ذمہ داری، تبلیغ کی ذمہ داری، اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کی ذمہ داری، جو کچھ آپ پر ڈالی گئی تھی آپ نے اسے پوری طرح انجام دے دیا ہے. آپ نے امت کے سامنے پورے خیر خواہانہ انداز میں امت کے سامنے پیش کر دیا ہے، یعنی صحابہ کرام نے برجستہ سب مل کر کے ایک ساتھ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں شہادت پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ آپ نے پہنچا دیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو سن کر اپنی انگلی آسمان کی طرف اٹھا کر کہتے ہیں، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اے اللہ تو گواہ رہنا، اے اللہ تو گواہ رہنا کہ میں نے تیرا پیغام تیرے بندوں تک پہنچا دیا. حاضرین غور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا پیغام پہنچایا اور اس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، کیا میں نے پہنچا دیا، سوال کر رہے ہیں، اور جب جواب ملا تو کیا کہہ رہے ہیں، اے اللہ میں نے تیرا پیغام تیرے بندوں تک پہنچا دیا ہے. کتنی عظیم ذمہ داری تھی یہ، کتنی بڑی ذمہ داری تھی یہ. میرے دوستوں اور ساتھیوں آگے دیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام جو وہاں موجود تھے ان سے خطاب کرتے ہیں، ان سے کہتے ہیں اللہ سنو، خبردار ہو جاؤ، ہوشیار ہو جاؤ. اب لفظ اعلیٰ عربی زبان میں جو استعمال ہوتا ہے وہ اس لیے کہ اب آنے والی جو بات ہے بہت اہم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھانا چاہ رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں، اللہ سنو. کیا سنو، کیا کہا، فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبِ، جو یہاں حاضر ہیں وہ غائب تک پہنچا دیں. 124,000 یا 144,000 صحابہ کرام جو وہاں موجود تھے ان سے کہا گیا کہ یہ پیغام سارے لوگوں تک پہنچا دو جو یہاں حاضر نہیں ہیں. اس وقت جو حاضر تھے 124,000 صحابہ کرام، اور جو موجود نہیں تھے چاہے وہ مکے میں ہوں یا مدینے میں ہوں یا طائف میں ہوں، پورے حجاز میں جو صحابہ کرام موجود تھے ان کی جو تعداد تھی، ہم ایک اندازہ رکھتے ہیں سمجھنے کے لیے. سمجھ لیجئے کہ ایک اندازے کے مطابق پورے مکے، مدینے، طائف، پورا حجاز ملا کر کے اس وقت جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج پر تھے، صحابہ اکرام کی ایک تعداد اندازے کے مطابق 500,000 تھی. 500,000 صحابہ اکرام تھے جس میں 144,000 حج پہ تھے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان صحابہ اکرام سے خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبِ، جو تم یہاں حاضر ہو یہاں سے جاؤ تو جو لوگ یہاں نہیں پہنچے ہیں، جو نہیں جانتے ہیں، ان تک یہ پیغام پہنچا دینا. تو وہاں حاضر کون تھا، صحابہ اکرام حاضر تھے، وہ صحابہ، اور جو صحابہ حاضر نہیں تھے ان کے پاس یہ پیغام پہنچا کہ اللہ کے بندوں کو اللہ کا پیغام پہنچانا ہے. میرے بھائی یہ تبلیغ کا کام، اللہ کا پیغام بندوں تک پہنچانا کتنا اہم تھا، کتنا ضروری تھا، اس کو صحابہ نے کس طرح سمجھا، کتنے سیریس ہو گئے صحابہ کرام، کتنے سنجیدہ ہو گئے
گئے صحابہ کرام کہ اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچانا ہے۔ میں نے جیسے کہ کہا تخمینے کے طور پر 500,000 صحابہ کرام تھے۔ آج آپ مدینے کے قبرستان میں جا کر صحابہ کرام کی قبروں کو شمار کریں تو آپ کو کتنی قبریں ملیں گی صحابہ کرام کی؟ 1,000, 2,000, 3,000, 10,000 کے آس پاس صحابہ کرام مدفون ہیں مدینے کے قبرستان میں۔ میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ ہم نے اندازے کے مطابق 5,00,000 صحابہ کرام کو شمار کیا، جس میں 1,24,000 حجت الوداع کے موقع پر تھے، اور آج مدینے کے قبرستان میں صرف 10,000 صحابہ کرام موجود ہیں۔ جو ہم نے تخمینہ لگایا 5,00,000، اس کے مطابق 4,90,000 صحابہ کرام کہاں ہیں؟ 10,000 صحابہ کرام مدینے کے قبرستان میں دفن ہیں، مدفون ہیں، باقی 4,90,000 صحابہ کرام کہاں گئے؟ میرے بھائی، یہ وہ صحابہ ہیں جو 4,90,000 یہ دنیا کے کونے کونے میں پھیلے، جہاں ان کو راستہ نظر آیا، جہاں ان کو دنیا نظر آئی، جہاں انہیں پتا چلا کہ یہاں انسان رہتے اور بستے ہیں، تاجر کی حیثیت سے دنیا کے کونے کونے میں پھیل گئے اور اللہ کے پیغام کو اللہ کے بندوں تک پہنچانے کی پوری کوشش کی۔ میں یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کو اور سمجھانا چاہتا ہوں کہ یہ بتائیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام کو محبت نہیں تھی؟ کیا صحابہ کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنا پسند نہیں کرتے تھے؟ کرتے تھے، صحابہ جانتے تھے کہ نبی کے ساتھ رہنا کتنی فضیلت کی بات ہے، نبی کی صحبت میں رہنا، نبی کے ساتھ اٹھنا، نبی کی محفل میں رہنا، اور تو اور نبی کی مسجد میں نماز پڑھنا دیگر مسجدوں میں نماز پڑھنے سے 1,000 گنا افضل ہے۔ اور تو اور ساری مسجدوں میں جائیں گے کوئی اور نماز پڑھائے گا، لیکن یہاں مسجد نبوی میں امام کون بن رہا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام ہے۔ اللہ اکبر، آسمان سے وحی کا سلسلہ جاری ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ہے، مسجد نبوی ہے، صحابہ کرام اللہ کے نبی کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، محبت ہے، سب کچھ ہے، لیکن جب انہوں نے یہ سن لیا کہ اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچانا ہے، وہ سارے کے سارے صحابہ کرام نے نبی کی صحبت کو چھوڑا، نبی کا ساتھ چھوڑا، نبی کی مسجد چھوڑی، نبی کے پیچھے نماز پڑھنا چھوڑا، دنیا کے کونے کونے میں پھیل گئے۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے سمجھ لیا تھا کہ یہ بہت بڑا کام ہے، اللہ کے بندوں کو نار جہنم سے بچا کر جنت کا راستہ دکھانا یہ بڑا عظیم کام ہے۔ صحابہ کرام نے اس کو سمجھ لیا تھا، جس کی بنیاد پر وہ سب کے سب دنیا کے کونے کونے میں پھیلے، اور خود ہمارے ہندوستان کے اندر سارے مسلمان جانتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر ملیبار کے راستے سے صحابہ کرام تاجر کی حیثیت سے ہندوستان میں آئے اور ہم تک اسلام کی دولت پہنچی ہے۔ میرے بھائی، یہ صحابہ کرام کی محنت تھی، ان کی کوشش تھی کہ ہم تک اسلام پہنچا۔ میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ دعوت کا کام، جہاں پر دعوت کا کام بہت اہم ہے، ہم مسلمانوں میں دعوت کا کام کر رہے ہیں، مسلمانوں میں تبلیغ کا کام کر رہے ہیں، بہت اہم ہے، اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ مسلمانوں کے درمیان بھی ایسے ایسے عقائد ہیں، ایسے ایسے عقیدے کے بگاڑ ہیں، فساد ہیں، کہ اللہ اکبر، ان کے عقیدوں کو سن کر کے، ان کے عقیدوں کو دیکھ کر کے افسوس ہوتا ہے کہ یہ صرف کلمہ گو مسلمان ہیں، لیکن ان کا انجام صرف اور صرف جہنم ہوگا۔ تو جہاں مسلمانوں میں پوری محنت کے ساتھ دعوت کا کام ہے، وہیں پر ہندوستان کے اندر جہاں پر 80% سے زیادہ آبادی ایسی ہے جو شرک کر رہی ہے، اللہ کے ساتھ بغاوت کر رہی ہے، ان کے درمیان بھی اللہ کا پیغام پہنچانا، اللہ کا تعارف کرانا، یہ ہم مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ ہمارے علماء کی رہبری میں، ہمارے علماء کی سرپرستی میں جو علماء دعوت کا کام کرتے ہیں، جو علماء دعوت کے کام سے جڑے ہوئے ہیں، ایسے تجربے کار علماء اور دعوت کے ساتھ مل کر کے علماء کی رہبری میں، سرپرستی میں اور علم حاصل کرتے ہوئے اس کام کو انجام دینا، یہ مسلمانوں کی ذمہ داری ہے، مسلمانوں کی ذمہ داری ہے۔ میرے بھائی، یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، بہت بڑا مسئلہ ہے، اس سے بڑا کوئی کام نہیں، اس سے اونچا کوئی کام نہیں، اس سے بہتر کوئی کام نہیں، یہ دعوت کا کام سب سے بہتر کام، سب سے اونچا کام، اس سے بڑا کوئی کام نہیں ہے۔ اور یاد رکھو آپ کہ دعوت کا کام
چھوڑنے والے، دعوت کا کام ترک کرنے والے، اللہ کا پیغام چھپانے والے، ان کا بہت برا انجام ہے، بہت بھیانک انجام ہے۔ آپ وہ بارہ آیت سنتے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدی من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون، کہ جو لوگ کتمان کرتے ہیں، جو لوگ چھپاتے ہیں، یعنی اللہ کا پیغام، اللہ کا پیغام جو آسمان سے اترا ہے بندوں کے لیے، لوگوں کے لیے، لوگوں کو بتانے کے بجائے چھپاتے ہیں، اسے بتاتے نہیں ہیں، دعوت کا کام نہیں کرتے ہیں، دین کی خدمت نہیں کرتے ہیں۔ میرے بھائی، ایسے لوگوں کے بارے میں کیا کہا گیا؟ قرآن میں کہا یہ بہت بڑا جرم ہے، کتمان کرنا، چھپانا، اللہ کا پیغام نہیں سنانا ایک بہت بڑا جرم ہے، اور اس کی سزا کیا ہے؟ اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون، ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ کس کی؟ اللہ کی لعنت ہے، پھٹکار ہے، اللہ کی رحمت سے دوری ہے۔ ویلعنہم اللاعنون، اور جتنے لعنت کرنے والے ہیں سب کی لعنت ہے۔ کیا مطلب اس کا سب کی لعنت ہے؟ اس کی تفسیر میں اس حدیث کو نقل کیا گیا جس میں بتایا گیا کہ ان اللہ وملائکته واہل السماوات والارضین حتى النمل فی جہرها والحوت۔ میرے بھائی، کیا کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کہ اللہ تبارک و تعالی، اللہ کے فرشتے، آسمان کی مخلوق، زمین کی مخلوق، زمین کی ساری مخلوقات، یہاں تک کہ چوٹیاں اپنے اپنے بلوں میں، اور چوٹیاں اپنے اپنے بلوں میں، مچھلیاں پانی میں دعائیں کرتی ہیں، دعائیں کرتی ہیں، کس کے لیے؟ لَيُسَلُّونَ عَلَى مُعَلِّمِ النَّاسِ الْخَيْرِ، جو لوگ خیر کی تعلیم دیتے ہیں، جو لوگ اچھائی کی تعلیم دیتے ہیں، جو لوگ، اگر موضوع سے جوڑ کے کہوں تو کہوں کہ جو لوگ دعوت کا کام کرتے ہیں، جو لوگ اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچاتے، ایسے لوگوں کے لیے فرشتے بھی دعا کرتے ہیں، آسمان کی ساری مخلوق دعائیں کرتی ہیں، اور زمین کی ساری مخلوق دعائیں کرتی ہیں، چوٹیاں ہوں، مچھلیاں ہوں، سب کے سب دعا کرتے ہیں۔ اور اسی حدیث کے اندر پہلا جو لفظ آیا ہے کیا ہے؟ اللہ درود بھیجتا ہے ان لوگوں پر جو لوگ خیر کی تعلیم دیتے ہیں۔ اللہ کا درود بھیجنا، اللہ درود بھیجتا ہے، کیا مطلب؟ اللہ کے درود کا مطلب کیا ہے؟ اللہ درود بھیج رہا ہے، سبحان اللہ، اللہ درود بھیجتا ہے ان لوگوں پر جو دعوت کا کام کرتے ہیں، دعوت کا کام کرنے والوں کے لیے اللہ درود بھیجتا ہے۔ اہل علم نے، محققین نے، علماء نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ درود بھیجتا ہے تو اس کے کئی مطالب ہیں۔ اس میں ایک مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جب درود بھیجتا ہے بندوں پر تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی تعریف کر رہا ہے۔ دوسرا مطلب یہ بتایا اللہ اپنے بندے کا تزکیہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ۔ تیسرا معنی یہ بتایا گیا کہ اللہ رحمت نازل فرماتا ہے۔ چوتھا معنی یہ بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ برکت نازل فرماتا ہے۔ اور پانچواں معنی یہ بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کی عزت کرتا ہے۔ میرے بھائی، اللہ کا درود کسی بندے کو مل جائے، سبحان اللہ، اس کی نکل پڑی، بہت عظیم انسان ہے وہ، کہ اللہ اگر کسی پر درود بھیجے، اللہ تعریف کرتا ہے، اللہ تزکیہ کرتا ہے، یعنی گناہوں کو پاک، گناہوں سے پاک صاف کرتا ہے، اللہ تزکیہ کرتا ہے، اللہ رحمت نازل فرماتا ہے، اللہ برکت نازل فرماتا ہے، اللہ عزت عطا کرتا ہے۔ اور فرشتے بھی دعائیں کرتے ہیں، فرشتوں کی دعا کیا ہوتی ہے؟ وہ دعا کرتے ہیں اللہ اس بندے پر تو رحمت نازل فرما، اس کے گناہوں کو تو معاف فرما۔ اور آسمان کی مخلوق، زمین کی مخلوق، چوٹیاں، مچھلیاں، سب کے سب دعوت کا کام کرنے والوں کے لیے دعائیں کرتی ہیں۔ میں یہاں پر کہنا چاہ رہا ہوں، یہ جو مجلس لگی ہوئی ہے یہ بھی دعوت ہی کا ایک حصہ ہے۔ ہمارے علماء جو محنت کرتے ہیں، یہ جو مدارس میں علماء کتاب و سنت کی تعلیم دیتے ہیں، یہ بھی اس میں شامل ہے، یہ سب اس دعا کے مستحق ہیں، سب اس دعا میں شامل ہیں۔ اور جو لوگ برادران وطن میں دعوت کا کام کرتے ہیں، غیر مسلموں میں دعوت کا کام کرتے ہیں، وہ بھی اس فضیلت میں شامل ہیں۔ ہم نے آیت کیا پڑھی کہ جو لوگ چھپاتے ہیں، دعوت کا کام نہیں کرتے، ان پر اللہ کی لعنت ہے اور لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے۔ اس حدیث میں جو بھی پیش کی گئی کہ اللہ، فرشتے، مخلوقات سب دعائیں کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب خیر کی تعلیم دیتے ہیں تو سب کے سب دعائیں کرتے ہیں، اور جب چھپاتے ہیں تو یہی سارے کے سارے لوگ لعنت بھیجتے ہیں۔ اندازہ لگاؤ میرے بھائی، کتنی بڑی بات ہے کہ ہم پر اللہ لعنت بھیجے، اللہ کے فرشتے لعنت بھیجیں، آسمان کی ساری مخلوقات لعنت بھیجے، زمین کی ساری مخلوقات، چونٹیاں، مچھلیاں لعنت بھیجیں۔ بتاؤ، ہم سے بڑا بدنصیب انسان کون ہوگا؟
اس لیے میرے بھائی دعوت کا کام، تبلیغ کا کام، خیر کا کام، دوسروں تک پہنچانا، یہ اتنا بڑا کام ہے، اتنا عظیم کام ہے کہ اس سے بڑا کوئی کام نہیں۔ یہ نہ میں کہہ رہا ہوں نہ آپ کہہ رہے ہیں، اللہ کہہ رہا ہے وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، اس سے بڑا کوئی کام نہیں ہے میرے بھائی۔ باقی سارے کام اہم ہیں، ان کی اہمیت ہے، فضیلت ہے، لیکن سب اس کے بعد ہیں۔ دعوت کا کام صفحہ نمبر ون ہے، پہلے نمبر پر ہے، باقی سارے کام بعد میں ہیں۔ اب وہ دعوت کا کام چاہے مسلمانوں میں ہو یا غیر مسلموں میں ہو، سب دعوت کا کام ہے۔ لیکن میرے بھائی جیسا کہ میرا موضوع بتایا گیا کہ غیر مسلموں میں اسلام کی دعوت کی اہمیت کیا ہے، تو میں اس سے جوڑ کر بتانا چاہ رہا ہوں کہ غیر مسلموں میں کام کرنا اس کی بھی بہت زیادہ اہمیت ہے شریعت اسلامیہ میں۔ ورنہ اور یہ بات یاد رکھیں کہ دعوت کا کام نہیں کریں گے، چھپائیں گے، اللہ کی لعنت کے مستحق بنیں گے، اور اللہ تعالیٰ کی لعنت کئی طریقوں سے آتی ہے، اس کے کئی راستے، لعنت کی کئی شکلیں ہیں۔ آج ہم اپنا محاسبہ کریں، اپنا جائزہ لیں، کیا جس وقت ہم جن حالات سے گزر رہے ہیں، جن حالات سے گزر رہے ہیں، غور کرنا چاہیے ہمیں کہ کیا کہیں ایسا تو نہیں کہ دعوت کا کام نہ کرنے کی وجہ سے یا دعوت میں سستی اور کوتاہی کی وجہ سے یہ ساری مصیبتیں، بلائیں، آفتیں ہم پر نازل ہو رہی ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، قرآن مجید میں زندگی گزارنے کی کسی بھی قوم کی دو حالتیں بیان کی گئی ہیں کہ کوئی بھی قوم دنیا میں زندگی گزارتی ہے تو دو حالت میں سے ایک حالت میں ہوتی ہے، یا تو وہ عزت کی حالت میں زندگی گزارتی ہے، عزت کے ساتھ دنیا میں رہتی ہے اور عزت کے ساتھ دنیا سے چلی جاتی ہے، جیسے کہ اللہ نے فرمایا وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، کہ عزت اللہ کے لیے ہے، عزت اللہ کے رسول کے لیے ہے، اور عزت مومنوں کے لیے ہے، اہل ایمان مومنوں کے لیے عزت ہے۔ تو یہاں پر ایک حالت یہ بتائی گئی کہ زندگی گزارنے کی ایک حالت ہوتی ہے عزت، اور دوسری حالت بتائی گئی ذلت کی، وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ، کہ ان پر ذلت چھا دی گئی، ڈال دی گئی۔ کون لوگ ہیں؟ اس سے مراد بنی اسرائیل تھے، ان کو اللہ نے ذلیل کر دیا، اور ایسا ذلیل کیا کہ بعض آیتوں میں آیا وَجَعَلَ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ، کہ بعض کے شکلوں کو اللہ نے بندر کا بنا دیا اور بعض کی شکلوں کو سور کا بنا دیا، چہرے بگاڑ دیے میرے بھائی۔ وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا فرمان میرے بھائی غور کرو کہ ذلیل کر دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ تو کہنا یہ ہے کہ دو حالتیں ہوتی ہیں امت کی، زندگی گزارنے کی قوموں کی، ایک حالت ہوتی ہے عزت کی اور دوسری حالت ہوتی ہے ذلت کی۔ اب ان دونوں حالتوں کو سامنے رکھ کر کے ہر مسلمان جو یہاں ہم سب بیٹھے ہوئے ہیں، ہر شخص ذرا سوچے، سب سے سوال ہے یہ، سب اپنے من میں جواب دیں، سب سے سوال ہے کہ یہ دو حالت ہے قرآن مجید میں جو بتائی گئی ہیں کہ کوئی بھی قوم یا تو عزت کے ساتھ زندگی گزارے گی یا تو ذلت کے ساتھ زندگی گزارے گی۔ آج ہم اپنا جائزہ لیں، محاسبہ کریں کہ آج امت مسلمہ، آج مسلمان جس حالت پہ زندگی گزار رہی ہے، ان دونوں میں سے کون سی حالت ہے، عزت کی حالت ہے یا ذلت کی حالت ہے؟ ہم اپنا محاسبہ کریں، اپنا جائزہ لیں۔ یہ سب لعنت کی شکلیں ہیں، ہر شخص یہاں بیٹھا ہوا یہی کہے گا، بلکہ سارا مسلمان یہی کہے گا کہ آج مسلمانوں کی جو حالت ہے وہ عزت کی نہیں ہے، ذلت کی ہے۔ یہ سب کیا ہے میرے بھائی؟ یہ سب کیا ہے؟ یہ ساری چیزیں لعنت کی شکلیں ہیں۔ اللہ جب ناراض ہوتا ہے، اللہ جب لعنت بھیجتا ہے، تو اللہ ہمیں ذلیل بھی کرے گا، اللہ ہمیں لوگوں سے مروائے گا، مٹائے گا، صفحہ ہستی سے ہمارا وجود ختم ہو جائے گا، مٹ جائے گا۔ اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، خود پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، بڑی مشہور روایت ہے، بڑی مشہور حدیث ہے، والذی نفس محمد بیدی لتامرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر، کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، کہ تم ضرور بھی ضرور معروف کا حکم کرو اور ضرور بھی ضرور منکر سے روکو، یعنی دعوت کا کام کرو، یہ تمہاری زندگی کا مقصد ہے، تمہاری زندگی کا نصب العین ہے۔ اس کے بعد کیا کہا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ اگر تم نے دعوت کا کام نہیں کیا تو کیا ہوگا؟ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْكُمْ قَوْمًا، اللہ تبارک و تعالی تمہاری مخالفت میں ایک قوم کو بھیج دے گا، وہ قوم تمہاری مخالفت میں آئے گی، تم پر ظلم کرے گی، تمہیں برباد کرنا چاہے گی، اور تم
دعائیں کرو گے مل کر کے اللہ تمہاری دعائیں بھی قبول نہیں کرے گا۔ میرے بھائی، ایسی قوموں کا تسلط جو ہماری مخالفت میں آئے، آپ بتائیں آج سارے مسلمان محسوس کریں اس چیز کو کہ آج حکومت کرنے والے، آج یہ سارا معاملہ جو چل رہا ہے، آج کیا مسلمانوں کی خیر خواہی چاہی جا رہی ہے یا مسلمانوں کی بھلائی چاہی جا رہی ہے؟ آج حالات ایسے دن بہ دن بدلتے چلے جا رہے ہیں کہ مسلمان کا آنے والا ہر نیا دن بس سے بدتر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ ہم تو کیسے بھی زندگی گزار لیں گے، لیکن ہماری آنے والی نسلوں کا کیا ہوگا، ہمارے آنے والے ننھے بچوں کا کیا ہوگا جو ہو سکتا ہے 20 سال 30 سال کے بعد اپنی زندگی دیکھیں گے، ان کا کیا انجام ہوگا؟ میرے بھائی یاد رکھنا، یہ اللہ کی طرف سے ایک مار ہو سکتی ہے اور اللہ کی طرف سے ایک پھٹکار ہو سکتی ہے۔ لہذا ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ ہم دعوت اللہ کے کام سے جڑیں۔ اذان کے بعد انشاءاللہ ہم لوگ بات کریں گے۔ میں آپ کے سامنے یہ بتا رہا تھا کہ اگر دعوت کا کام ہم ترک کر دیں گے، چھوڑ دیں گے، تو اللہ تبارک و تعالی کیا کرے گا؟ پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ مخالفت میں قوم کو بھیجے گا، اور جب وہ قوم مخالفت میں آئے گی ہم اس کو ہٹانے کے لیے دعائیں کریں گے، لیکن ہماری دعائیں بھی قبول نہیں ہوں گی۔ تو میرے بھائیوں، کہنا یہ ہے کہ دعوت کا کام بہت زیادہ اہم ہے، اہمیت کا حامل ہے، اور اس کو نہ کرنے کا نقصان بھی بہت زیادہ ہے، اور مصیبتیں آتی ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، اور اسی حالت میں اور انہی مسائل سے انسان زندگی گزارتا رہے گا، انہی میں الجھا ہوا رہے گا جب تک وہ سنجیدگی کے ساتھ دعوت کے کام میں آگے نہیں بڑھے گا یا دعوت کے کام میں دلچسپی نہیں لے گا۔ میرے بھائیوں، میں آپ کو بتاؤں کہ دعوت کا کام جو فیلڈ میں ہو رہا ہے یا جو لوگ کر رہے ہیں، کئی باتیں ہیں لیکن اب وقت بھی اجازت نہیں دیتا، میرے پاس وقت مختصر ہے۔ میں آپ کے سامنے ایک دو تجربے کی بات بتا کر بات ختم کرتا ہوں کہ ایک تو دعوت کا کام ہوتا یہ ہے کہ اگر آپ دعوت کا کام کرنا چاہتے ہو، خصوصاً جیسے کہ عنوان میں بتایا گیا کہ برادران وطن غیر مسلم کے سامنے اسلام کی دعوت پیش کرنا ہے، تو پہلی بات تو یہ کہ انفرادی طور پر ایک تجربہ کار عالم، ایک تجربہ کار دائی کے ساتھ آپ فیلڈ میں جائیں، کسی بھی غیر مسلم بھائی سے ملاقات کریں اور سنیں کہ عالم اور وہ دائی کیسے بات کر رہا ہے۔ تو بات جو انفرادی طور پر غیر مسلم کے سامنے ہوگی دعوت کی، اس میں بنیادی طور پر تین باتیں ہوتی ہیں: توحید، رسالت، آخرت۔ اللہ تعالیٰ کی توحید کے بارے میں بتانا، اور پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیغمبر ہیں، رسول ہیں، یہ واضح کرنا، اور آخرت یعنی جنت اور جہنم، مرنے کے بعد آدمی کہاں جائے گا، یا تو جنت میں جائے گا یا تو جہنم میں جائے گا۔ تو جنت کے تعلق سے جو آیتیں ہیں، حدیثیں ہیں، وہ پڑھ کر سنانا، اور جہنم سے متعلق جو آیتیں حدیثیں ہیں وہ پڑھ کر سنانا۔ اس طرح سے یہ عنوان ہے دعوت کی، یہ عناوین ہے، یہ مرکز کر کے دعوت کا کام کرنا، برادران وطن کے سامنے پیش کرنا، تجربہ حاصل کرنا علماء کی رہبری میں۔ اسی طریقے سے اسٹال بھی لگایا جاتا ہے اسٹیشنوں پر، ریلوے اسٹیشنوں پر یا چوراہوں پر، سرکل پر اسٹال لگا کر کے لوگوں سے ملاقات کر کے بات کی جاتی ہے اور انہیں دعوت اسلام پیش کی جاتی ہے۔ میں نے سنا ہے کہ ماشاءاللہ آپ کے یہاں وانم باڑی کے اندر بھی ہر جمعہ کو شاید کوشش کر رہے ہیں کچھ نوجوان، ہمارے علماء کی سرپرستی میں، ہمارے شیخ سبیل عمری صاحب بتا رہے تھے کہ یہاں عالموں کی سرپرستی میں یہاں پر ہفتے میں ایک مرتبہ اسٹال لگتا ہے اور نوجوان کام کرتے ہیں۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بات بھی سامنے آئی کہ کچھ نوجوان تو جڑے ہیں لیکن اسٹال پہ جانے کے لیے بہت سارے لوگ تھوڑا سا پیچھے بھی ہٹتے ہیں، کبھی آتے ہیں کبھی نہیں آتے ہیں۔ میرے بھائیوں، یہ بہت اہم کام ہے اسٹال پہ جا کر کے سیکھنا کہ کس طرح سے بات کی جاتی ہے۔ آپ اللہ کے بارے میں جانیے اور اللہ کا پیغام پہنچائیے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اسی طریقے سے ہم لوگ جو کام کرتے ہیں، ہمارا جو دورہ ہوتا ہے، پولیس اسٹیشنوں کا بھی دورہ ہوتا ہے، مندر میں بھی جاتے ہیں، چرچ میں بھی جاتے ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں جہاں جہاں مقامات ہیں، جہاں جہاں یہاں وہاں جا کر کے ہم دعوت کا کام کر سکتے ہیں۔ کئی چیزیں ہیں، یہ تو جیسے کہ میں نے بتایا، یہ اس میں ہم کو خود بات کرنا ہے، خود ہم کو ماحول بنانا ہے۔ لیکن ایک طریقہ یہ بھی ہے، شاید میں نے آپ کے سامنے کبھی ذکر کیا نہیں، کیا نہیں معلوم، لیکن بتا رہا ہوں میں کہ ساؤتھ ہی کے علاقے کا ایک واقعہ ہے کہ کچھ لوگوں نے ایک اعلان کیا اور وہ اعلان نشر ہوا۔ اس اعلان میں یہ بات لکھی گئی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امن کی تعلیمات، یہ عنوان تھا
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امن کی تعلیمات اس عنوان پر پانچ صفحے کا، پانچ پیج کا مقالہ لکھنا ہے، پانچ پیج کا مقالہ لکھنا ہے، اور جو اس مقالے کے مقابلے میں فرسٹ پوزیشن حاصل کرے گا اسے 25,000 روپے کا انعام، جو دوسرا نمبر لے گا اسے 15,000، جو تیسری پوزیشن پہ آئے گا اسے 10,000۔ یہ اعلان ہوا، اور اس میں خاص بات کیا تھی؟ بنیادی شرط یہ تھی کہ یہ مقابلہ صرف اور صرف غیر مسلموں کے لیے ہوگا، مسلمان اس میں شریک نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ مقابلہ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امن کی تعلیمات، اس عنوان پر مقالہ لکھنا ہے پانچ صفحے کا، اور اس میں وہی لوگ شریک ہوں گے جو غیر مسلم ہیں، مسلمان اس میں شریک نہیں ہو سکتے۔ یہ اعلان شائع ہوا اور لوگوں کے حیرت کی انتہا نہ رہی، 300 سے زائد اپلیکیشن آئے، 300 سے زائد غیر مسلم لڑکے اور لڑکیوں نے، کالج کے، یونیورسٹی کے، انہوں نے اعلان پڑھ کر کے اپنا نام درج کروایا کہ ہم اس مقابلے میں شریک ہونا چاہتے ہیں۔ مقالہ لکھا، 300 غیر مسلم لڑکے لڑکیوں نے مقالہ لکھا، اور مقالہ جمع ہوا، اسے پڑھا گیا، اور پڑھنے کے بعد پہلی پوزیشن حاصل کرنے والی ایک طالبہ تھی، ایک غیر مسلم طالبہ تھی جس نے مقالہ لکھا، اور وہ کسی کالج کی تھی۔ تو بہرحال اس کے اعزاز میں ایک جلسہ رکھا گیا، اور یہ طے کیا گیا کہ اس جلسے میں سب کے سامنے اسے یہ انعام دیا جائے گا، اس کی حوصلہ افزائی کی جائے گی، اور ہوا بھی یہی۔ جلسہ طے ہوا، جلسے کے اندر حوصلہ افزائی کی باتیں کی گئیں، اور پھر وقت آیا کہ اس طالبہ کا نام پکارا جائے اور اسے 25,000 روپے کا نقد انعام دیا جائے۔ لہٰذا اعلان کیا گیا، وہ طالبہ اسٹیج پر آئی، اور جب اسے 25,000 روپے کا انعام دیا جانے لگا، یہ کہہ کر کہ تم نے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے، جب انعام دیا جانے لگا وہ طالبہ لینے سے انکار کر دیتی ہے، کیوں انکار کر دیتی ہے؟ اس سے سبب پوچھا گیا تو وہ کہتی ہے کہ آپ لوگوں نے جو مقالہ لکھنے کے وقت اعلان کیا تھا، اس میں ایک شرط یہ رکھی تھی کہ یہ مقابلہ صرف اور صرف غیر مسلموں کے لیے ہے، لیکن میں تو سیرت پڑھتے پڑھتے مسلمان ہو چکی ہوں، اس لیے اس انعام کی حقدار میں نہیں ہوں۔ آپ اندازہ لگائیں، یہ ایک طریقہ تھا، ایک نظم تھا جو کچھ لوگوں نے اختیار کیا اور اس کام کو انجام دیا۔ میرے بھائی، قبول کرے نہ کرے یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے، ہم کسی کو مسلمان بنانا نہیں چاہتے، ہمارا کام کسی کو زبردستی مسلمان بنانا نہیں ہے۔ لائک رہا فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، بلکہ ہمارا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، امن کی تعلیمات، ہمارا ملک امن و شانتی کا گہوارہ کیسے بنے گا، ملک میں جو کرپشن ہے، فساد ہے، بگاڑ ہے، اسے امن و شانتی میں کیسے تبدیل کیا جائے گا، یہ عنوان ہے ہمارا، یہ موضوع ہے ہمارا۔ ہم مسلمان بات نہیں کر رہے، ایک غیر مسلم تحریر میں لکھ کر لا رہا ہے، اور سبحان اللہ پڑھتے پڑھتے مسلمان ہو رہا ہے۔ کتنی بڑی بات ہے، یہ کتنا بہترین طریقہ ہے، یہ طریقہ بھی اختیار کیا کچھ لوگوں نے، اور کئی لوگوں تک یہ میسج پہنچا ہوگا، کتنے لوگ متاثر ہوئے ہوں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھ کر کے۔ تو میرے بھائیوں، برادران وطن میں غیر مسلموں میں دعوت کا کام کرنا یہ بہت اہم ہے، اور واقعات بھی بہت زیادہ ہیں۔ مجھ سے کہا گیا ہے کہ میں بھی کچھ اپنے فیلڈ کے واقعات آپ کے سامنے پیش کروں، تو میں آپ کے سامنے صرف ایک واقعہ بتانا چاہ رہا ہوں، وہ یہ کہ یو پی میں مئو ایک شہر ہے، اور الحمدللہ یہاں پر اعظم گڑھ سے تعلق رکھنے والے بہت سارے ہمارے اساتذہ بھی ہیں، بہت سارے لوگ ہیں۔ مئو ایک زرخیز زمین ہے، اہل علم کی سرزمین ہے۔ وہاں پر کچھ طلبہ کے ساتھ، کچھ علماء کے ساتھ ہم ایک مندر میں گئے، وہاں کا مئو کا ایک بہت بڑا مندر ہے، اس مندر میں گئے، اور آپ کو بتائیں کہ مندر کے اندر ایک تالاب ہے، اور تالاب کے چاروں طرف بینچ لگے ہوئے ہیں، بینچ پر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، پارک نما بنا ہوا ہے، اور لوگ وہاں بیٹھے ہیں، آرام کر رہے ہیں۔ قریب 5 بجے کا وقت تھا، عصر کی نماز پڑھنے کے بعد ہم لوگ وہاں گئے، ہمارے ساتھ 4-5 لوگ تھے۔ ہم جب اس مندر میں داخل ہوئے تو سارے لوگوں کی توجہ کا مرکز ہم بن گئے، سب لوگ ہمیں دیکھنے لگے کہ یہ مسلمان کرتا پیجامہ پہن کر، ٹوپی اور داڑھی رکھ کر کے یہاں جو آئے، یہ لوگ کیا کرنے آئے ہیں۔ ہم لوگ اندر داخل ہوئے،
اور داخل ہونے کے بعد کچھ دکانیں لگی ہوئی تھیں، دکانوں سے گزر کر جو ان کا مین اڈا ہوتا ہے جہاں پر پوجا ہوتی ہے وہاں جانے کے لیے وہاں سے گزرنا پڑتا تھا۔ ایک خاتون کچھ دکان لگا کر بیچ رہی تھی، ہم لوگوں کو آتے دیکھ کر سامنے آئی، بولی آپ لوگ کہاں جا رہے ہیں، آپ لوگ یہاں کیا کرنے آئے ہیں، کہاں جا رہے ہیں؟ تو ہم نے کہا کہ ہمیں پجاری جی سے ملنا ہے، پجاری جی سے کچھ بات کرنی ہے۔ تو اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے جائیے۔ ہم آگے بڑھے اور جب آگے بڑھے تو ایک آدمی ملا مندر کے اندر، پجاری جی بیٹھے ہوئے تھے اور باہر ایک نوجوان کھڑا ہوا تھا، اس سے ہم نے کہا کہ ہمیں پجاری جی سے ملنا ہے۔ تو اس نے کہا کہ یہاں تو پوجا چل رہی ہے، پوجا چل رہی ہے۔ تو میں نے کہا بہت ضروری کام تھا، ان کے لیے گفٹ لے کر آئے تھے، ہدیہ لے کر آئے تھے، انہیں ہدیہ دینا تھا۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں عام طور پر، جیسے کہ قرآن کا جو ٹرانسلیشن ہوتا ہے نا مراٹھی زبان میں یا ہندی زبان میں، ٹرانسلیشن ترجمہ جو ہوتا ہے، وہ ایک ریکویسٹ کر کے لے کے جاتے ہیں اور ان کو ہدیہ دینے کے نام پر جاتے ایک راستہ کھلتا ہے۔ تو ہم ان کو ہدیہ دینے کے لیے لے کر گئے تھے کہ ہم ایک ہدیہ دینے کے لیے آئے ہیں۔ تو وہ گیا اندر اور پجاری جی سے بات کیا، پجاری باہر آئے اور آنے کے بعد پوچھتے ہیں کیا بات ہے؟ تو ہم نے کہا کہ ہمیں آپ سے کچھ دیر بات کرنی ہے، بات کرنے کے لیے آئے ہیں۔ تو پجاری کہتا ہے کہ ابھی تو پوجا چل رہی ہے، ابھی تو ہم بات نہیں کر سکتے آپ سے۔ تو میں نے کہا کہ ہم کو آپ اصل میں آپ کو ایک گفٹ دینا تھا، ہدیہ دینا تھا، تحفہ دینا تھا اور کچھ دیر بات کر کے دینا تھا، اس لیے ہم آئے تھے۔ تو اس نے اپنی پوجا رکوایا میرے بھائی، اس نے کہا کہ آپ لوگ تھوڑی دیر کے رکیے، میں ان سے بات کر کے آتا ہوں۔ ہم کو اندر کی طرف تھوڑا گھما کر بلایا، وہاں کرسی وغیرہ لگی ہوئی تھی، ہم وہاں بیٹھے۔ اس کے سامنے قرآن دیتے ہوئے ہم نے توحید کی، رسالت کی، آخرت کی مختصر سی گفتگو کی۔ وہ چونکہ پجاری تھا اور سب لوگ اس کے ماتحت تھے، سب اپنے پجاری کو ایک بڑا سمان دیتے ہیں جیسے ہمارے علماء کو سمان دیتے ہیں، تو ہماری گفتگو ہو رہی تھی اور اسی دوران ہم بیٹھے ہی تھے کہ پارک کے جتنے لوگ تھے سارے کے سارے لوگ چاروں طرف سے ہم لوگوں کو گھیر لیے۔ ہم لوگ تین لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، پجاری جی بیٹھے تھے، میں اور ہمارے ایک ساتھی بیٹھے ہوئے تھے، ہم لوگ تین لوگ بیٹھے ہوئے تھے، باقی ہمارے چاروں طرف سے پورے پارک کے لوگ کھڑے ہو گئے۔ تو ہمیں تھوڑا محسوس ہوا کہ پجاری کچھ حرج اور تنگی محسوس کر رہے ہیں، کہ ظاہر ہے کہ پجاری جو ہوتے ہیں وہ ان کے دھرم کے گرو ہوتے ہیں، وہ گیان بانٹتے ہیں۔ اب اگر وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے گرو کو کوئی گیان دینے کے لیے دوسرا آیا ہے تو ان کو تھوڑا حرج محسوس ہو رہا تھا۔ تو ہم نے اس کو محسوس کیا اور یہ ضروری بھی ہے کہ ایسے بڑے بڑے لوگ جو ہوتے ہیں ان کا مقام ان کو دے کر کے ان کا خیال کرتے ہوئے بات کرنی چاہیے۔ تو ہم نے بات کو زیادہ طول نہیں دیا، مختصر سی گفتگو کی اور ان کے سامنے کہا کہ پجاری جی ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے، ہم کو کس نے پیدا کیا ہے، ہمارا پیدا کرنے والا کون ہے، اس کو جاننا ہے، اسے پہچاننا ہے۔ اس قرآن کے اندر یہ جو ٹرانسلیشن ہے اس میں یہی ساری باتیں اس میں بتائی گئی ہیں، تقریباً کچھ نشاندہی کی صورتوں کی، اور اس کے بعد اس میں کانٹیکٹ نمبر دیا، آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ وہ ہم سے بہت متاثر ہوا، اس نے سوچا کہ یہ ہمیں بات کرنے کے لیے آئے، تو اس نے اشارے میں ہی کچھ منگا لیا تھا، جو وہ لوگ کیا بولتے ہیں اسے، وہ لوگ جو کھانے کے لیے دیتے ہیں پوجا کے بعد، پرساد منگا لیا اس نے۔ پرساد کیوں منگایا؟ ہمیں دینے کے لیے پرساد منگایا، اور کہتا ہے کہ پرساد تو کھائیے گا نا آپ لوگ۔ تو ہم نے کہا پجاری جی دیکھیے، ہم یہی بات تو آپ کو بتانے کے لیے آئے ہیں کہ یہ جو قرآن ہے اس میں اللہ کا پیغام ہے، وہ اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے اس میں ذکر کیا گیا ہے، اور اسی قرآن کو آپ جب پڑھیں گے، اسی قرآن میں ہے وہ جو آئے تھے انما حرم علیکم المیتۃ والدم، جو آئے تھے پوری اس میں یہ بات ذکر گئی۔ اس کا میں نے کہا اسی آیت میں آپ کو یہ بھی ملے گا کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام سے کوئی چیز اگر دی جاتی ہے تو وہ جائز نہیں ہے، حرام ہے، وہ اللہ بہت ناراض ہوگا۔ تو لہٰذا یہ ہمارے لیے ابھی درست نہیں ہے، جائز نہیں ہے اور کبھی جائز نہیں ہے۔ اگر آپ ہمیں کچھ دینا چاہتے ہیں تو مارکیٹ سے مٹھائی مانگ کر دیجئے، ہم کھانے کے لیے ریڈی ہیں، تیار ہیں، لیکن یہ ہمارے لیے الاؤڈ نہیں ہے۔ یہ ساری باتیں ہو رہی ہیں اور سارا مجمع سن رہا ہے۔ تو اس نے مان لیا، کہا اور بھی باتیں تھوڑی بہت ہوئی، سمجھایا اس کو، تو بہت خوش ہوا، وہ وہاں سے اٹھ کر ہم کو خوشی کا اظہار کر کے چلا گیا۔ اب جب اتنی بات ہو گئی تو جانتے ہیں اس کے بعد کیا ہوا، جتنے لوگ وہاں تھے، ہمارے پاس پمفلیٹ بھی تھا تھوڑا بہت، جتنے لوگ وہاں تھے، اب پجاری جی بات سن چکے ہیں، پجاری جی ہماری بات سن کر کے ہم سے قرآن ہدیہ لے چکے ہیں، ٹرانسلیشن یہ سب کر لیے ہیں،
تو جتنے لوگ تھے سب ہمارے پیچھے آ گئے اور سب کہہ رہے ہیں ہمیں کچھ پمفلٹ دے دیجئے، ہمیں کچھ دے دیجئے۔ ایک آ رہا ہے کہہ رہا ہے ہمارے ہماری بھابھی کو بھی دیجئے، ہمارے بھائی کو بھی دیجئے، وہ ہمارے چاچا وہاں بیٹھے ہوئے وہ بھی اشارے سے مانگ رہے ہیں ان کو بھی دیجئے۔ ایک عجیب سما بن گیا مندر کے اندر۔ اللہ اکبر۔ میں یہ واقعہ بتا کر آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ دعوت کا کام برادران وطن میں کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، آسان ہے انشاءاللہ۔ لیکن یہ آسان کیسے ہے؟ جب ہمارے پاس علماء ہوں، علماء سے ہم تربیت حاصل کریں، علماء کے ساتھ رہ کر علماء کی سرپرستی میں کام کریں۔ اور ایک بات یاد رکھیں، دعوت کے کام پر، دعوت کے نام سے بہت سارے دعوات کھڑے ہوتے ہیں، نوجوان کھڑے ہوتے ہیں، تو یاد رکھیے یہ بہت بڑا اس وقت کا المیہ ہے۔ دعوت کا کام صرف فیلڈ ورک کی حد تک ہے، علماء کے ساتھ رہ کر مل کر کام کرنے کی حد تک ہے، لیکن بہت سے لوگ دعوت کے نام پر جب کھڑے ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں جانتے ہیں؟ اسٹیج پر آ کر کھڑے ہو کر کے فتوے دینا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ کام جو علماء کا ہے، علماء کا جو کام ہے، وہ کام آ کر کے ایک نوجوان آدمی، نوجوان دائی کرنے لگتا ہے اور فتوے۔ جیسے مسائل، جن مسائل میں ہمارے علماء بیچارے ابھی بات کرنے کے لیے سوچتے ہیں کہ ان کا جواب دے کے نہ دیں، ایسے مسائل میں بعض لوگ اسٹیج سے بیان کرتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں دعوت کے خلاف عمل ہے، یہ فتنہ مچانے والی ہیں، ان کا بھی خیال کرتے ہوئے کام کرنا چاہیے۔ بہرحال وقت میرا 7:50 کا تھا، وقت ختم ہو گیا، بالکل وقت پر ہوں اور اپنی گفتگو یہیں پر ختم کرنا چاہتا ہوں کہ اور اس امید کے ساتھ اور اس دعا کے ساتھ کہ انشاءاللہ دعوت کا کام جہاں مسلمانوں میں ہو رہا ہے، اسی کے ساتھ ساتھ غیر مسلموں میں جو نوجوان جذبہ رکھتے ہوں، شوق رکھتے ہوں، وہ علماء کی رہبری سرپرستی میں کام کریں، اور ایسے فتنے جو اس وقت موجود ہیں دعوت کے نام پر، ان فتنوں سے بچتے ہوئے اللہ کے پیغام کو اللہ کے بندوں کو پہنچائیں اور ان کو جہنم سے بچانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو باتیں کہی گئی، سنی گئی، ہم کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور دعوت اللہ کا کام جو ایک عظیم کام ہے، اگر ہم خود نہیں کر سکتے ہیں، جو کر سکتے ہیں ان کو لے کر جائیں، اپنا وقت خرچ کریں، اپنا مال خرچ کریں، جو کچھ کر سکتے ہیں دعوت دین کے لیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔